औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द इस्लामिक वॉरियर्स चैनल में खुश आमदीद। हमने अपनी गुज़िश्ता वीडियो में क़याम पाकिस्तान से लेकर 1951 तक के वाक़यात का तज़किरा किया, जब पाकिस्तानी फोर्सेस की क़यादत खुद पाकिस्तानी रियासत के हाथ में न थी। फिर 1951 में जनरल अयूब खान को पाकिस्तान का पहला पाकिस्तानी आर्मी चीफ बनाया गया। हुआ कुछ यूं कि रावलपिंडी साजिश केस के बाद अस्करी क़यादत में एक खला पैदा हो चुका था। सीनियर अफसरान में से एक जनरल इफ्तिखार खान, जो मुमकिना आर्मी चीफ तस्वुर किए जा रहे थे, एक फिजाई हादसे में हलाक हो गए। मेजर जनरल अकबर खान, जो सीनियरिटी में बुलंद थे, साजिश में मुलव्वस होने के बाइस मुस्तरद कर दिए गए। इस तनाजुर में वजीर आजम लियाकत अली खान ने सीनियरिटी को नजरअंदाज करते हुए एक निस्बतन कम तजर्बाकार मगर वफादार समझे जाने वाले अफसर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अयूब खान को पाकिस्तान का पहला मुकामी कमांडर इन चीफ मुकर्रर कर दिया। ये तकर्रुरी अप्रैल 1951 में अमल में आई। कौम ने इस फैसले को कौमी खुद मुख्तारी की एक अलामत के तौर पर सराहा, मगर कुछ सियासी और सहाफती हल्के इस तकर्रुरी को फौज के अंदर सियासी वफादारी की बुनियाद पर की गई एक स्ट्रैटेजिक चाल भी करार देते हैं। अयूब खान बज़ाहिर गैर सियासी थे, लेकिन बाद में यही शख्सियत पाकिस्तान की अस्करी तारीख का सबसे मजबूत हुक्मरान साबित हुई। यह तकर्रुरी बज़ाहिर कौमी खुद मुख्तारी की अलामत थी, मगर इसके साथ ही कई मुबस्सरीन के मुताबिक सिविलियन हुकूमत ने मुस्तकबिल के एक ताकतवर सियासी किरदार जमीन भी हमवार कर दी। अयूब खान की तकर्रुरी अप्रैल 1951 में हुई और उन्होंने फौज के अंदर तेजी से अपनी गिरफ्त मजबूत करना शुरू कर दी। 16 अक्टूबर 1951 को पाकिस्तान के पहले वजीर आजम और तहरीक पाकिस्तान के कलीदी रहनुमा नवाबजादा लियाकत अली खान को रावलपिंडी के कंपनी बाग, जो कि अब लियाकत बाग कहलाता है, में एक अवामी जलसे के दौरान उस वक्त गोली मार दी गई जब वो माइक पर खिताब करने के लिए उठे थे। हमला इंतहाई महारत से किया गया और जैसे ही लियाकत अली खान जमीन पर गिरे, हाजरीन और सिक्योरिटी एहलकारों में भगदड़ मच गई। हमला आवर सईद अकबर नामी अफगान शख्स था, जिसे फायरिंग के फौरन बाद मौके पर ही पुलिस एहलकारों ने गोली मारकर हलाक कर दिया। यह वाकया एक ऐसी कौम के लिए शदीद धचका था जो अभी नौज़ायदा थी और जिसकी सियासी और अस्करी सिमतें अभी वाज़ेह नहीं हुई थीं। इस कत्ल की तहकीकात किसी मुकम्मल शफाफ जुडिशनल इंक्वायरी की सूरत में कभी सामने नहीं आ सकी। कातिल मौके पर ही मारा गया, जिसने मुमकिना तौर पर किसी बड़ी साजिश के सिरे, शवाहिद या एतराफात को दफना दिया। न अदालत में मुकदमा चला, न आवाम को कोई हतमी रिपोर्ट दी गई। आज कई दहाइयां गुजर जाने के बाद भी ये वाकया पाकिस्तान की सियासी तारीख के सबसे बड़े मुअम्मे के तौर पर मौजूद है। कत्ल से सिर्फ चंद महीने पहले रावलपिंडी साजिश केस का इंकशाफ हुआ था, जिसमें मेजर जनरल अकबर खान और दीगर फौजी और सिविलियन अफराद बशमूल फैज अहमद फैज को गिरफ्तार किया गया। ये वो अफसरान थे जो सिविलियन हुकूमत से नाला थे और ताकत के जरिए इनकलाबी हुकूमत लाने की मंसूबाबंदी कर रहे थे। लियाकत अली खान ने न सिर्फ इस साजिश को नाकाम बनाया, बल्कि फौजी इख्तियारात को महदूद करने के लिए अमली इक़दामात भी किए। कुछ मौरखीन समझते हैं कि यही वो रवैया था जो बास ताकतवर हल्कों को नागवार गुजरा और कत्ल रावलपिंडी साजिश केस का रद्द अमल था। लियाकत अली खान फौज को हमेशा सिविलियन कंट्रोल में रखना चाहते थे। इनका वाज़ेह मौक़िफ़ था कि जमहूरी इदारे सबसे बालातर हैं और फौज को आइन, हुकूमत और अवामी नुमाइंदों के तहत रहकर काम करना चाहिए। ये पॉलिसी बाज़ आला फौजी हल्कों के लिए नाकाबिले कबूल थी, खास तौर पर उस दौर में जब फौजी ब्यूरोक्रेसी तेजी से ताकत हासिल कर रही थी। जब जनरल अयूब खान को अप्रैल 1951 में कमांडर इन चीफ मुकर्रर किया गया, तो ये फैसला सीनियरिटी के बरअक्स किया गया। कुछ रिपोर्टों के मुताबिक लियाकत अली खान बाद में इस फैसले पर मुतमईन ना रहे और अयूब खान को हटाने के इम्कानात पर गौर करते रहे। अगर ये दुरुस्त है तो मुमकिन है कि कुछ अनासिर ने अयूब खान की मुमकिना बरतरफी को रोकने के लिए लियाकत अली खान को रास्ते से हटाना जरूरी समझा हो। लियाकत अली खान के कत्ल को सिर्फ एक हादसा करार देना आसान जरूर है, लेकिन इसके साथ मौजूद सियासत, वक्त का इंतखाब, कातिल का पस मंजर और फौरी तौर पर तहकीकात का खत्म होना, ये सब इस वाक़े को एक बड़ी सियासी सफाई यानी पॉलिटिकल क्लींजिंग की तरफ इशारा देते हैं।
پاکستان کے پہلے وزیر اعظم کی شہادت فوجی قیادت کے عروج اور جمہوریت کی غیر یقینی بنیادوں کے اس سنگم پر یہ قتل صرف ایک شخص کی جان نہیں بلکہ ایک جمہوری بیانیے کو بھی دفنا گیا، جس کے اثرات آئندہ کئی دہائیوں تک محسوس کیے گئے۔ لیاقت علی خان کے قتل کے بعد پاکستان کی سیاست ایک واضح خلا کا شکار ہو گئی۔ وہ واحد رہنما تھے جنہیں عوامی سطح پر تحریک پاکستان کا تسلسل اور ریاستی نظم و نسق کا اعتماد حاصل تھا۔ ان کی شہادت نے نہ صرف حکومت کو قیادت سے محروم کیا بلکہ اداروں کے درمیان توازن بھی بگاڑ دیا، جس کا فائدہ جلد ہی فوج اور بیوروکریسی نے اٹھایا۔ 1951 سے 1958 تک پاکستان میں ایک کے بعد دوسرا وزیر اعظم آتا رہا، مگر کوئی بھی شخصیت مستقل قیادت کا تاثر قائم نہ کر سکی۔ ان تمام ادوار میں ایک بات مشترک رہی، وزیر اعظم کو طاقت کے اصل مراکز یعنی فوج، بیوروکریسی اور گورنر جنرل کے ساتھ ہم آہنگ ہونا پڑتا تھا، ورنہ اس کی حکومت ختم کر دی جاتی۔ قیام پاکستان کے بعد سے ہی ایک مستقل آئینی ڈھانچے کی عدم موجودگی نے ملک کے سیاسی نظام کو غیر مستحکم رکھا۔ 1947 سے لے کر 1956 تک پاکستان برطانوی نو آبادیاتی دور کے گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کے تحت ایک عبوری نظام کے تحت چلتا رہا۔ اگرچہ جلد ہی آئین ساز اسمبلی قائم کر دی گئی جس کا مقصد ایک مستقل آئین تشکیل دینا تھا، مگر یہ عمل کئی پیچیدہ اور حساس تنازعات کی باعث مسلسل تعطل کا شکار رہا۔ ان رکاوٹوں میں سب سے بڑا مسئلہ مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان آبادی کے تناسب اور نشستوں کی تقسیم کا تھا۔ مشرقی پاکستان، جس کی آبادی زیادہ تھی، مساوی سیاسی نمائندگی کا مطالبہ کر رہی تھی، جبکہ مغربی پاکستان کی اشرافیہ اس توازن کو قبول کرنے کو تیار نہیں تھی۔ دوسری بڑی رکاوٹ قومی زبان کے سوال پر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کیا صرف اردو کو قومی زبان بنایا جائے یا بنگالی کو بھی برابری دی جائے؟ یہ تنازع بھی قومی اتحاد میں دراڑیں ڈالنے لگا۔ مزید برآں پاکستان کا اسلامی ریاست بننا یا سیکولر جمہوریت کے راستے پر چلنا، یہ سوال بھی آئین سازوں اور ریاستی اداروں کے درمیان واضح اتفاق رائے سے محروم رہا۔ کچھ ہلکے اسلامی قوانین کے نفاذ پر زور دے رہے تھے تو جبکہ دوسرے جمہوری سیکولر نظام کی وکالت کر رہے تھے۔ اسی طرح صوبوں کے اختیارات اور مرکز کی بالادستی کا معاملہ بھی متنازع رہا، جس کی وجہ سے تمام اکائیوں میں عدم اعتماد کا فقدان پیدا ہونے لگا۔ ان تمام پیچیدہ مسائل کی موجودگی میں بالآخر 23 مارچ 1956 کو پاکستان کا پہلا ممکن آئین نافذ کیا گیا، جس کے تحت ملک کو اسلامی جمہوریہ پاکستان قرار دیا گیا، مگر افسوس کہ یہ آئین بھی صرف 2 سال ہی برقرار رہ سکا، کیونکہ ریاستی اداروں کے درمیان طاقت کی کشمکش ختم ہونے کے بجائے مزید شدت اختیار کر چکی تھی، اور یہ کشمکش فوج کے بڑھتے ہوئے کردار کو جنم دے رہی تھی۔ جب 1951 میں جنرل محمد ایوب خان کو پاکستان کا پہلا مقامی کمانڈر ان چیف مقرر کیا گیا تو اس وقت شاید ہی کسی نے تصور کیا ہو کہ وہ آنے والے برسوں میں پاکستان کی سیاست پر اتنے گہرے اثرات مرتب کریں گے کہ لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد جو سیاسی خلا پیدا ہوا، ایوب خان نے اس کو نہ صرف محسوس کیا بلکہ اس سے بھرپور فائدہ بھی اٹھایا۔ انہوں نے فوج کے اندر اپنی گرفت کو مضبوط کرنا اور وفادار افسران کو آگے لانے اور سیاسی نظام پر بالواسطہ اثر ڈالنے کی حکمت عملی کو اختیار کیا۔ ایوب خان نے شروع میں تو خود کو غیر سیاسی ظاہر کیا، مگر پس پردہ وہ فوجی بیوروکریسی کو منظم کرنے، سول حکومت کے معاملات میں مداخلت کرنے اور ریاستی پالیسی سازی میں اثر انداز ہونے لگے۔ ان کے سب سے بڑے اتحادی گورنر جنرل غلام محمد تھے، جنہوں نے آئینی دائرہ کار سے تجاوز کرتے ہوئے وزرائے اعظم کو برطرف کرنا اور اپنی مرضی کے مطابق حکومتیں تشکیل دینا شروع کر دیا۔ غلام محمد کی طرز حکمرانی نے جمہوریت کو صرف نام کا ڈھانچہ بنا دیا تھا اور طاقت کا مرکز ایوان وزیر اعظم کے بجائے ایوان گورنر جنرل اور GHQ بن چکا تھا۔ صدر اسکندر مرزا، جو غلام محمد کے بعد اقتدار میں آئے، نے اسی طرز سیاست کو مزید تقویت دی۔ انہوں نے بار بار وزیر اعظم کو تبدیل کیا،
سیاسی جماعتوں میں دراڑیں ڈالیں اور خود کو ریاست کا نجات دہندہ بنا کر پیش کیا، مگر حقیقت یہ تھی کہ ریاستی اداروں کے درمیان عدم توازن اور جمہوری نظام کی ناکامی کا سب سے بڑا فائدہ فوجی بیوروکریسی اور ایوب خان کو ہو رہا تھا۔ اسی افراتفری، آئینی کمزوری اور سیاسی نا اتفاقی نے بالآخر 1958 میں وہ دروازہ کھول دیا جس سے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں پہلا مارشل لا داخل ہوا، اور یہ ایوب خان کی برسوں کی خاموش تیاری کا نقطہ آغاز بن گیا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے، اور ہمارے چینل دی اسلامک واریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔